बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी पाक कलाम में फ़रमाता है, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तो ये औलिया कराम वो हैं जिनकी शान अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम में बयान फरमाई। आज हम जिस दरबार पर हाज़िर हुए हैं ये है बाबा जी अब्दुल हफीज़ अल मरूफ मलंग साईं, उनका ये दरबार है। तो आज हम मज़ार शरीफ के अंदर जाएंगे और फातिहा पढ़ेंगे, दुआ करेंगे और अल्लाह के वली की बरकतें हासिल करेंगे। वो बाबा जी हज़रत लाहौरी बादशाह के फैज़ से किस तरह मलंग साई बन गया और फिर इन्होंने 2.5 साल चुप का रोज़ा भी रखा, गलियों में गदा भी की और फिर सारी ज़िंदगी बाबा जी मलंग साई ने अपनी ज़िंदगी सादगी में गुजारी, मेहनत मशक्क़त करते हुए गुजारी। और ये ऐसे पीर हैं कि जिन्होंने सारी ज़िंदगी अपने आप को पीर नहीं कहलवाया, बल्कि हमेशा इन्होंने अपने आप को लाहौरी बादशाह का मलंग ही कहलाया। और ये मंजिलें इनकी कैसी थी ये आपको बताएंगे। वो किसी ने क्या खूब कहा है कि फ़कीरा फ़कीरी बड़ी दूर है, जिवें उच्ची खजूर है, चढ़ जावें ते टुक टुक खावें, डिग पें ते चकना चूर है। अल्लाह ताला इनकी भरपूर जवानी थी कि जब इन्होंने दुनिया को छोड़ा और फ़कीरी इख्तियार कर ली। तो जो मुझे समझ आया और जो मैंने इनके जानने वालों से पूछा, बाबा जी की इस फ़कीरी की जो राह है, इस पर इनकी जो बहुत बड़ी मददगार हैं वो इनकी वालिदा हैं, जो कि माई मलंगनी के नाम से मशहूर थी। बाबा जी की जवानी का आलम है कि बाबा जी ने गलियों में गदा शुरू कर दी, दुनियादारी को तर्क कर दिया और बाबा जी ने चुप का रोज़ा रखा। 2.5 साल आप बोले नहीं, आप चुप रहे और लोगों ने आज़माने के लिए बड़े तरीके इख्तियार किए, लेकिन बाबा जी को मुर्शिद का आर्डर था तो बाबा जी ने 2.5 साल कोई बात नहीं की, चुप रहे, फ़कीरी इख्तियार की, गलियों में गदा की। और सुनते आए, हम अपने बुज़ुर्गों से सुनते रहे हैं कि जब कोई मुर्शिद, जब कोई अपने मुरीद को अपने फैज़ देना चाहता है, नवाजना चाहता है, तो उसकी मैं को मारने के लिए उसे गदा के लिए बेचता है। तो बाबा जी ने भी गदा की और कहते हैं कि जब मुरीद को गदा के लिए भेजा जाता तो शेख होता, जो मुर्शिद होता, जो पीर होता, जो तो उसे एक नसीहत करता। नसीहत क्या है? किसी ने बड़े खूबसूरत अंदाज में इसे बयान किया है कि शेख अपने मुरीद को कहता है कि जत्ती सत्ती नमाणिया बन रहना ते कैम रखना ही ऐस लंगोटी नू, अपने तो वड्डी नू माँ कहना है, धी कहना ही अपने तो छोटी नू। तो बाबा जी ने भी इसका अमली मुजाहरा किया। ऐन जवानी का आलम है और बाबा जी दरवाज़े पर जाकर गदा करते हैं, गलियों में गदा करते हैं, इर्द गिर्द के देहातों में भी जाकर गदा करते हैं। असल में मकसद था अपनी मैं को मारना। और गदा किस खूब तरीके से की कि बाबा जी जो कुछ भी गदा करके हासिल होता, तो यहाँ सहो वाली गांव में ही एक भाई हैं मोहम्मद तनवीर अल मरूफ बूबा शेख, तो उनके घर में उनकी वालिदा भी अल्लाह के वलियों से मोहब्बत करने वाली हैं। तो जो भी इकट्ठा होता बाबा जी वहाँ लेके आते। फिर वो तनवीर साहब की वालिदा जो हैं वो लंगर पकाती और लंगर पका के तकसीम कर दिया जाता, बच्चों में बांट दिया जाता। फिर एक मंज़ल बाबा जी की ज़िंदगी में ऐसे आई कि बाबा जी की वालिदा मुहतरमा माई मलंगनी साहबा अम्मा जी हजूर ने बाबा जी को लिया और गांव से निकल कर दूर देहातों में खेतों में जाकर वहाँ पे कुल्ली बना ली और वहाँ फ़कीर की कुल्ली बन गई। बाबा जी ने वहाँ रहना शुरू कर दिया। जिस तरह पहले आपने सुना कि डाई
سال تو بابا حضور نے چپ کا روزہ رکھا اور گدا کرتے رہے۔ اب یہاں پہ بابا جی کی ایک نئی منزل تھی، یہاں پہ قبر کھودی گئی اور 40 دن کا چلہ جو ہے وہ اس قبر میں بابا جی نے پورا کیا۔ اور بابا جی قادری تھے اور پکے قادری تھے۔ الحمدللہ اہل بیت پاک کی بڑی محبت ان کے دل میں، وہ جو انہوں نے اپنی اولاد تک پہنچائی، اور الحمدللہ پکے سچے سنی اور قادری تھے۔ بابا جی قصیدہ غوثیہ شریف پڑھا کرتے تھے، اور مجھے جو خبر ملی، جو مجھے پتہ چلا کہ بابا جی جب قصیدہ غوثیہ پڑھتے تھے تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ساتھ کھیت میں کوئی کسان جو ہے وہ ٹریکٹر چلا کے اپنے کھیت میں ہل چلا رہا تھا۔ اس کے ٹریکٹر کی جب روشنی پڑی تو اس نے دیکھا کہ بابا حضور جو ہیں ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کے بکھرے ہوئے ہیں۔ وہ بندہ ڈر گیا اور واپس اپنے گاؤں میں دوڑ گیا، ساتھ والے گاؤں سے بندے لے کر واپس آیا اور کہنے لگے کہ ماں جی جو ہیں، ماں جی ملنگنی صاحبہ جو ہیں، ان کے بیٹے کو کسی نے ملنگ سائیں کو قتل کر دیا ہے۔ جب انہوں نے آ کر دیکھا تو وہاں پہ ٹکڑے نہیں تھے، بابا جی اپنی اصل حالت میں تھے، تو شاید انہیں سمجھ نہ آئی۔ تو یہ تو میں نے بھی کئی بزرگوں سے سنا ہے کہ جو قصیدہ غوثیہ پڑھتے ہیں ان کے جسم کا یہ عالم ہوتا ہے کہ جب غوثیہ قصیدہ پڑھا جاتا ہے ایسی وجدانی کیفیت ہوتی ہے کہ ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ تو بابا جی ملنگ سائیں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی زندگی فقیری کے رستے پہ چلتے ہوئے گزاری۔ تو بابا جی اپنے گھر میں ہر سال محافل کروایا کرتے تھے۔ اہل علم حضرات سے، حفاظ کرام سے بابا جی کی بڑی محبتیں ہیں، بڑا پیار کیا کرتے، بڑی شفقت کیا کرتے تھے۔ تو بابا جی کے گھر میں محافل بھی ہوتی تھی اور بابا جی محفل سما کے بڑے شدائی تھے۔ ان کے گھر میں، ان کے اس ویڑے میں محفل سما بھی ہوتی تھی۔ تو ان کے صاحبزادگان نے جناب صاحبزادہ محمد ندیم قادری صاحب اور صاحبزادہ محمد وسیم قادری صاحب بابا جی کے اس محبت اور پیار اور عشق والے سفر کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تو رات کو بابا جی کا دوسرا سالانہ عرس ہوا، جس کا آغاز تلاوت قرآن پاک حمد و نعت سے ہوا، اور پھر بڑے ہی پیارے، بڑے ہی مشہور خطیب حضرت علامہ مولانا حافظ محمد رمضان اظہر نقشبندی صاحب نے بیان کیا۔ پھر اس کے بعد محفل سما ہوئی جس میں قوال وطین اختر صاحب نے اپنی حاضری پیش کی۔ بابا جی کو قوالی کا بڑا ذوق تھا اور ان کے صاحبزادے بھی بڑے ذوق اور شوق سے قوالی جو ہے وہ سنتے ہیں۔ آپ کو میں نے شروع میں بتایا تھا کہ بابا جی کی لائن فقیری تھی، تو بابا جی کے انداز بھی فقیرانہ تھے، ہر کسی کی سمجھ میں بھی نہیں آتے تھے، لیکن جو اہل نظر ہیں انہیں سمجھ آتی تھی۔ بابا جی مزاروں پر جایا کرتے، حاضریاں دیا کرتے، اور الحمدللہ بابا جی جس مزار پر بھی گئے، جس بھی ولی اللہ کی بارگاہ میں گئے، تو ہر کسی نے بڑی عزت اور احترام سے نوازا۔ وہ سمجھ جاتے تھے کہ یہ جو بابا جی ہیں کوئی عام نہیں ہیں، خاص ہیں۔ تو یوں بابا جی نے اپنی زندگی اس عشق و محبت والے سفر کو جاری رکھا، اور بابا جی ساری زندگی اپنے ہاتھ سے محنت مشقت کر کے کماتے رہے، اپنے بچوں کو کھلاتے رہے۔ بابا جی کے وصال سے پہلے مائی صاحبہ کا روزہ تھا، لیکن نہ تو بابا جی کی زندگی میں اور نہ بابا جی کی زندگی کے بعد وہاں پہ کوئی گلہ رکھا گیا، نہ کوئی وہاں پہ کوئی چراغی کا سسٹم ہے، بلکہ الحمدللہ ہر سال ہی یہ جو بھی محفل سما ہوتی ہے تو ان کے صاحبزادے اپنے پلے سے کرتے ہیں۔ ہر مہینے 11ویں شریف کو لنگر ہوتا ہے، 11ویں شریف کی محفل ہوتی ہے، محفل نعت ہوتی ہے، اور الحمدللہ ان کے صاحبزادے بابا جی کے سفر کو جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں۔ جو دوستو آپ نے بابا جی کی زندگی کے بارے میں سنا کہ کس طرح بابا جی نے درویشی میں اپنی زندگی گزاری، اور یوں
اللہ کی رضا میں، محبت مصطفیٰ میں، محبت اہل بیت میں اپنی زندگی گزارتے ہوئے جب 5 جولائی 2021 کا دن آیا تو بابا جی نے اس دنیا سے پردہ کر لیا اور بابا جی وصال فرما گئے۔ تو الحمدللہ رات کو بابا جی کا اور سال جو نہایت عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو بزرگان دین کی زندگیوں پر عمل کرنے اور ان کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔